रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हमने इस दास्तान को अब ज़रा तेज़ी से आगे बढ़ाना है ताकि मरहला दर मरहला दास्तान तय होती जाए। अब तक का क्रक्स ये है, ख़ुलासा ये, चूँकि बहुत सारे लोग कहते हैं कि जनाब वो आप कल बताएंगे, कह देते हैं तो हमने मिस किया हो या कुछ, तो हम रोज़ाना 30 सेकंड्स में रिकैप कर देंगे और फिर आगे बढ़ेंगे। एक बस्ती है, एक शहर है, हज़ारों साल पुरानी दास्तान है, बादशाह नमरूद है, अपने आप को खुदा कहलवाना चाहता है, सब उसकी मानते भी हैं, और ये उर्स शहर का आलम है, ये तकरीबन आज से सालों पहले का, हज़ारों साल पहले का। और ऐसे में एक शख्स है, एक अल्लाह का बंदा है जिनका नाम है इब्राहीम अलैहिस्सलाम। उन्होंने चैलेंज किया है सिस्टम को और साथ में उन्होंने ये भी कहा है कि मैं तुम्हारे झूठे खुदाओं के साथ वो करूँगा कि तुम सब एक्सपोज हो जाओगे। ज़ाहिर अल्फाज ये मेरे हैं, मफहूम ये है और कुरान की आयात का मफहूम है। उन्होंने चैलेंज कर दिया है और लोग कह रहे हैं कि ये पता नहीं इवन इफ ही सीरियस और नॉट, कहीं मजाक तो नहीं कर रहे। कुरान की आयत का ही तर्जुमा है कि आप सच कह रहे हैं, तुम सच कह रहे हो या मजाक कर रहे हो हमसे, क्योंकि उनको लग रहा है ये एक अकेला आदमी ऐसा क्या ही कर लेगा कि हमारे पूरे सिस्टम को चैलेंज कर दे। बात यहाँ कल खत्म हुई, आज हम बढ़ते हैं आगे। दिन गुजरते रहे, बिल आखिर वो मंसूबा जिसके बारे में इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने वार्न किया था, बताया नहीं था कि क्या है, वो सामने आ गया। कैसे? इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने जहन में एक बात तय कर ली और फिर वो दिन आया, एक दिन आया जो उस कौम की ईद का दिन था या उस कौम का एक त्यौहार मनाने का दिन था। और माजरा ये होता था कि वो कौम ये त्यौहार मनाने के लिए आम तौर पे शहर से बाहर जाया करती थी। अब ये शहर जिसकी सड़कों पे इतना रश है, आज के दिन ये शहर वीरान है। अब इसकी सड़कें वीरान है, नॉट मेकिंग एनी कंपैरिजन, लेकिन लोग पाकिस्तान में भी आप देखें कुछ शहर हैं, इस्लामाबाद वगैरह, ईद के रोज़ उसका अलग ही एक आलम होता है ना, क्योंकि बाहर चले आते लोग। खैर यहाँ एक दूसरी वजह से अब ये शहर वीरान है, सब चले गए, इब्राहीम अलैहिस्सलाम नहीं गए। इब्राहीम अलैहिस्सलाम शहर में मौजूद हैं, आपके कदम बढ़ रहे हैं एक मंजिल की जानिब। मंजिल है शहर की सबसे बड़ी इबादत का, जहां ये बुत वगैरह, चूंकि वो अपने आप को खुदा कहता था ना, बुत बनाए हुए थे अपने सारे। जब शहर खाली है तो सबसे बड़ी इबादत का भी लोगों से खाली है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कदम बढ़ते हैं, बढ़ते हैं, बढ़ते हैं। जैसे आपके जहन में ये हो, ये मरहला, ये मौका, और आपने, अगर हम आगे बढ़े तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बिल आखिर उस इबादत गाह में कदम रखा। वसी और इस इबादत गाह है, अल्लाह के नबी इब्राहीम है, हाथ में एक हथियार या हथौड़ा कह रहे हैं, एक अमल शुरू किया इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, जो एक सिरे से शुरू हुआ दूसरे सिरे तक जारी रहा। आपने एक बुत को पाश पाश किया, दूसरे बुत को, मैं तेजी से आगे बढ़ा हूं, दूसरे बुत को पाश पाश किया, तीसरे बुत को पाश पाश किया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बुतों को पाश पाश करने का अमल शुरू किया। किसी का हाथ तोड़ा, किसी का पैर तोड़ा, किसी का कुछ हिस्सा ढा दिया, किसी का सर ही गायब कर दिया। गोया अपने अंदाज से बुतों की मुरम्मत करते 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 अब आलम यह है कि ये सारे बुत गिर चुके हैं, एक बुत खड़ा है, ये सबसे बड़ा बुत है, बुतों का सरदार टाइप होगा कोई, कह रहे हैं। अब जब सारे बुत ही तोड़ दिए हैं तो फिर जाहिर है इस बुत का भी अंजाम यही होना है ना, कंटिन्यू करेंगे। ये तो सबका सरदार है, उनके लैंग्वेज में देखें तो वो तो छोटा बुत है, ये तो इन सबका सरदार है, इसको भी तोड़ना है ना। हाथ में हथियार है, इबादत गाह में कोई नहीं है, सारे बुत गिर चुके हैं, बड़ा बुत खड़ा है, लेकिन हाथ तो बढ़े उस बुत की तरफ, लेकिन तोड़ने के लिए नहीं बढ़े। फिर अपेरेंटली बहुत हैरत अंगेज तौर पर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उस बुत को जैसे का तैसा रहने दिया। अच्छा, सिर्फ ये नहीं किया आपने, बल्कि एक और काम किया, वही जो हथियार या हथौड़ा आपके हाथ में था उस बड़े बुत के कांधे पर रख दिया, बाहर निकल गया। तो ये इसके पीछे क्या हिकमत है? मतलब आयत याद है ना, कल अर्ज की थी,
ابراہیم علیہ السلام نے کہا، آیت کا ترجمہ اور مفہوم، میں ایسا کام کروں گا کہ سب ایکسپوز ہو جاؤ گے. اگین مفہوم الفاظ میرے ہیں. خیر تیزی سے آگے بڑھنا ہے. تہوار ختم ہوا، واپسی شروع ہوئی. پہلا قافلہ شہر میں واپس آیا، دوسرا آیا، اور شہر دوبارہ آباد ہو گیا. اور شہر دوبارہ لوگوں سے بھر گیا، سڑکیں دوبارہ آباد ہو گئی ہیں. اب لوگوں نے عبادت گاہ کا رخ کیا، اپنی رسومات سر انجام دینے کے لیے شہر کی مرکزی عبادت گاہ کا رخ کیا. دروازہ کھلا، لوگوں کے قدم پڑے عبادت گاہ کے اندر. انہیں لگا کسی غلط جگہ پر آ گئے ہیں، کیونکہ یہاں تو منظرنامہ ہی مختلف ہے، یہاں تو معاملہ ہی کچھ اور ہے. ظاہر ہے کوئی زلزلہ تو نہیں آ گیا کہ سب کچھ ہو گئے، ورنہ تو شہر میں بھی اس کے آثار ہوتے. ایک ابھی کل تک جو بت، جو سٹرکچرز بالکل صحیح سلامت تھے، مینٹینڈ تھے، آج ان میں سے کوئی بھی صحیح سلامت نہیں ہے ایک کے علاوہ. یہ تو وہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے نا کہ کوئی ان کے ساتھ کوئی ایسا عمل بھی کر سکتا ہے. اگلا مرحلہ کیا ہوا؟ قرآن کے الفاظ میں سنیے، ترجمہ عرض کرتا ہوں. کہنے لگے، قرآن کہنے لگے، ہمارے خداؤں کے ساتھ یہ کس نے کیا؟ ایسا شخص تو یقیناً ظالموں میں سے ہے. آیت ختم ہوتی ہے. اس شہر کی اب سب سے بڑی بریکنگ نیوز ہے یہ. اب یہ پورا شہر اس شخص کا کھوج لگانا چاہتا ہے جو اس عمل کا ذمہ دار ہے. کیسے کھوج لگا پائیں گے یا نہیں؟ عرض کرتا ہوں آیت کا ترجمہ. جب شہر میں ڈسکشن ہوئی، کسی نے کسی سے کہا ہوگا نا، ارے یہ کیا معاملہ ہوا. کسی نے کسی کو گھر جا کے دوڑ کے بتایا ہوگا، کسی بیٹے نے اپنے باپ کو بتایا ہوگا، بابا جان آپ نے دیکھا یہ کیا ہو گیا. کسی دوست نے اپنے دوست کو بتایا ہوگا، ارے وہاں کیا ہو گیا. شہر میں اس کے علاوہ اس وقت کوئی موضوع نہیں ہے. سب سے بڑا موضوع یہ ہے، اور سب سے بڑی کیوریوسٹی ہے، کیا کس نے. جب یہ سب ہو گیا، اب کچھ لوگوں نے کہا، میں آیت پڑھتا ہوں ترجمہ. ہم نے ایک نوجوان کو ان کا تذکرہ کرتے ہوئے سنا تھا، اسے ابراہیم کہتے ہیں. قصہ مختصر یہ کہ یہ ڈسکشن ہوتے ہوتے مجمع لوگ اس نتیجے تک پہنچ گئے کہ ذمہ دار ان کے خیال میں کون ہے؟ ابراہیم علیہ السلام. اب یہ سچویشن اور ٹینس ہو گئی ہے، کیونکہ ایک بڑا انسیڈنٹ ہو گیا ہے اور آئیڈینٹیفائی بھی کر لیا انہوں نے کہ کون ذمہ دار ہے. ایک طرف سارا شہر ہے، ایک طرف بادشاہ ہے، ایک طرف ایک اکیلے ابراہیم ہے. یہ کہنا آسان ہے، سوچو سی کیا معاملہ ہوگا. آپ کسی جگہ پہ کھڑے ہو جائیں، ایک طرف ایک آدمی ہو، سامنے 100 آدمی، آپ کہیں گے یہ کیا ہے؟ یہاں ایک ابراہیم ہے، سب ہے باقی سامنے. ابراہیم علیہ السلام کو مجمع میں لاؤ، اسے لوگوں کی نگاہوں کے سامنے لاؤ تاکہ سب دیکھیں. ابراہیم علیہ السلام کی گرفت کی. ابراہیم علیہ السلام لائے جا رہے ہیں اور شہر میں مجمع اکٹھا ہو رہا ہے. شہر میں عجب منظر ہے، شہر میں عجب افراتفری کا عالم ہے. ارے وہ شخص، کوئی کسی سے کہہ رہا ہے، ارے وہ شخص جو دعوے کر رہا تھا نا، سنا ہے اس پر بڑا جرم ثابت ہو گیا ہے. ارے چلو سب اس شخص کی طرف چلو، اب اس کا حساب کتاب ہوگا. میں اپنے الفاظ میں کہوں، یہ ان کی مت ماری گئی تھی. ابھی میں اس میں آگے نہیں مزید کرتا، سسپینس نہیں چھوڑتا. لیکن یہ اصل میں اب یہ کرنے جو جا رہے ہیں نا، یہ ابراہیم علیہ السلام کا کام آسان کرنے جا رہے ہیں. وہ کیسے ہے؟ اس لیے کہ اب جو ابراہیم علیہ السلام نے کرنا ہے نا، پہلے تو ابراہیم علیہ السلام یہ کام کر رہے تھے انڈیویجولی یا امنگسٹ دا گروپ آف پیپل. اب جو ابراہیم علیہ السلام کریں گے نا، وہ پورے شہر کے سامنے کریں گے. یعنی انہوں نے خود ہی پورا مجمع اکٹھا کر کے دے دیا ابراہیم علیہ السلام کو. اب آپ دیکھیں ابراہیم علیہ السلام کرتے کیا ان کے ساتھ. اب وہ سب جو کچھ کریں گے شہر کے لوگوں کے سامنے کریں گے. سب تک آسانی سے پیغام پہنچے گا ابراہیم علیہ السلام کا. منظرنامہ سوچئے، بت توڑے جا چکے ہیں،
عبادت گاہ متاثر ہو چکی ہے، شہر کے لوگ اکٹھے ہو چکے ہیں، شہر کے لوگ مخالف ہو چکے ہیں، ابراہیم علیہ السلام آئیڈینٹیفائی ہو چکے ہیں، ابراہیم علیہ السلام کی گرفت ہو چکی ہے، مجمع اشتعال میں آ چکا ہے، ٹوٹے ہوئے بتوں کی بھرمار ہے، اور عجب نہیں بادشاہ اور لوگ سب غصے سے سرشار ہیں، سب کو ابراہیم علیہ السلام سے جواب درکار ہے۔ کون ابراہیم؟ جو اس بھرے دربار میں اللہ کی توحید کا واحد پرستار ہے۔ آیت سنیے ترجمہ، کہنے لگے اے ابراہیم کیا تم نے ہی ہمارے خداؤں کے ساتھ یہ حرکت کی ہے؟ سناٹا، ہر شخص کی نظر ابراہیم علیہ السلام پر ہے۔ کیا کہیں گے؟ اب ہوگا کیا؟ شہر کے لوگ ابراہیم علیہ السلام کے جواب کے منتظر ہیں۔ اب جو ابراہیم علیہ السلام نے جو بات کرنا شروع کی ہے تو شہر کے لوگ الگ الگ کیفیت میں مبتلا ہو رہے ہیں اور اس کا نیٹ ریزلٹ نکل رہا ہے۔ یہ کیا ڈائیلاگ ہے جو ہو رہا ہے؟ اب کلرز کریں گے انشاءاللہ۔